بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين أوتوا العلم درجات، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الصادق الأمين، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم عدد كل معلوم لك دائما أبدا. میرے دوستوں، بھائیو، آج جامعہ مخصوص العلوم کانپور میں الحمدللہ ہمارے طلباء عزیز فارغ ہو رہے ہیں. ہم ان کے لیے سب دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کے علم میں، عمل میں، عمر میں برکت عطا فرمائے اور جامعہ کی خدمات کو مقبول فرمائے. جو اساتذہ کرام جنہوں نے محنت کی ہے، جو خدام حضرات جنہوں نے خدمت کی ہے، اور جو شاعری ہمارے ساتھی جو مدارس سے تعاون کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کی خدمات کو، محنت کو، تعاون کو قبول فرمائے. یہی تعلیم ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جس کو علم ہے اس کو درجات. ہم ایک ہنر مند کے بھی محتاج ہیں، جس کو جتنا علم ہے ہم اس کے محتاج ہیں. رسول نے فرمایا کہ تم میں سے بہتر وہ لوگ ہیں، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا تم میں سے بہتر وہ ہیں جو قرآن کی تعلیم دینے والے ہیں اور جو قرآن کی تعلیم لینے والے ہیں. میرے دوستوں اور بھائیوں، اگر ہم اپنے آپ کو بھی اس دنیا سے بہتر ہو کر ہم بھی نکلنا چاہتے ہیں، تو ہم بھی اپنا تعلق انہی اعلی مدارس سے قائم کریں. اللہ تبارک تعالیٰ کے رسول نے فرمایا کہ چار لوگ ہوں گے جو راضی ہوں گے، چار جماعتیں ہوں گی جن کو نجات ملے گی. ایک قرآن پڑھانے والا، دوسرا قرآن پڑھنے والا، تیسرا قرآن سننے والا. جیسے آج ہم اور آپ قرآن سننے کے لیے یہاں آئے ہیں، دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان سے کرے. اور چوتھا وہ ہے جو اہل قرآن سے محبت کرنے والا. سامعین اور محبن بلا تک مقام سا کرم، عالم بھی نہ بنے، طالب بھی نہ بنے، ان کی باتیں بھی نہیں سنی اور ان سے محبت بھی نہیں کی، اور آپ ان سے عداوت رکھیں. اگر عداوت رکھیں گے تو پھر آپ ہلاک ہو جائیں گے. دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے نظاروں کو تا ابد، تا قیامت آباد فرمائے. ہمارے بڑوں کی جگہ ہے، اللہ تعالیٰ انہیں اور کے برکات ساتھ بہت سے رکھے ہیں. ہم سب کو ان بدارت سے فیض دینے کی توفیق عطا فرمائے. میرے دوستوں اور بھائیوں، یہی طلبا جو جس کی کسی کی ماں نہیں ہے، کسی کا باپ نہیں ہے، کوئی بیچارہ کس حال میں ہے، کوئی بیچارہ کس حال میں ہے، جب اس نے قال اللہ القال چھوڑا کر دینی مدرسے سے حاصل کیا، تو یہی وارث انبیاء یہی بنا، حضور کا وارث یہی بنا، امت کی امامت یہی کرے گا. آپ دنیا میں دیکھ رہے ہیں بہت سے لوگ، کوئی کہاں جا رہا ہے، کوئی کہاں جا رہا ہے، کوئی ولایت سے تعلیم حاصل کر رہا ہے، کوئی کہاں سے، اعلیٰ تعلیم یافتہ طبقہ آپ کو نظر آ رہا ہے. لیکن میں کہتا ہوں کہ عالم میں اعلیٰ تعلیم یہی ہے قرآن کریم کی، جس کے پڑھنے سے بھی ثواب، سننے سے بھی ثواب، جو ان کی محفل میں بیٹھے ان کو بھی ثواب، جو ان سے تعلق قائم کرے ان کو بھی ثواب. اور اللہ نے چھوٹی سی صورت ہے، جو بچہ یتیم بچہ ہے اپنے ماں کے اپنے باپ کی قبر پر جائے گا، تین مرتبہ کو اللہ شرم کرے گا، اللہ تعالیٰ ان کے باپ کے نام اعمال میں ان کے لیے ثواب اس کو ایک پورے قرآن مکمل قرآن پاک کے ختم کا ثواب اس کو دیتا ہے. اس سے بڑھ کر اور کیا تعلیم ہے؟ آپ جہاں بھی جائیں، فرانس میں جائیں، چائنا میں جائیں، امریکہ جائیں، جدھر بھی جائیں، جو بھی تعلیم وہاں سے ملتی ہے اس تعلیم کا تعلق صرف دنیا سے. دنیا کیسے حاصل کی جاتی ہے؟
ہم زراعت کیسے کریں گے، صنعت کو کیسے بڑھائیں گے، ہم اوروں کے مال پر قبضہ کیسے کریں گے، ہم دنیا میں شہرت کیسے حاصل کریں گے، لیکن اخروی زندگی سے اس کا تعلق نہیں. جبکہ یہی قرآن کی تعلیم ہے جس کا تعلق دنیا سے بھی، آخرت سے بھی، قبر سے بھی، حشر سے بھی تعلق ہے. فرمایا نزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء. اے نبی، ایسی کتاب میں نے تمہارے اوپر نازل فرمائی ہے جو زندگی کے ہر شعبے میں آپ کی رہنمائی کرنے والی ہے، دنیا کی زندگی سے بھی اور قبر کی زندگی اور پھر حشر کی زندگی، تمام ادوار میں یہی قرآن کی تعلیم ہے جو آپ کے لیے سود مند اور فائدہ مند ہوگی. میں انہی الفاظ پر اتفاق کرتا ہوں، کافی علماء کرام بیٹھے ہیں، یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا سب کا آنا قبول فرمائے، اور یہ طلبا عزیز جو ہمارے آج فارغ ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو دین کا مجاہد کرے، اللہ تعالیٰ ان سے دین کا کام لے. الحمدللہ آج جنہیں طلباء اسلام اس فتح عزیز پاکستان میں امت مرحومہ کی رہنمائی کر رہے ہیں، اور آج ہمارے اوپر یہی فرض ہے کہ ہم وارث الانبیاء جماعت، علماء کی جماعت کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو جائیں، جو بھی ان کی طرف سے ہمیں احکامات ملیں ہم ان پر لبیک کہیں اور انہی کے ساتھ قدم بقدم ہم چلیں، اور اسی میں ہمارا فائدہ ہوگا، امت مرحومہ کا فائدہ اسی میں ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے قادم حیات ہمیں علماء کی معیت نصیب فرمائے، اور حضور کے فرمان کے مطابق جیسے حضور نے فرمایا من کسر سواد قوم فہو منہم، جو جس جماعت کے ساتھ ہوگا وہ اسی سے ہوگا. آج اگر ہم علماء کی جماعت کے ساتھ کھڑے ہوں گے تو کل انہی کے ساتھ کھڑے ہوں گے، آج اگر ہم علماء کے پیچھے نہ چلے جہلا کے پیچھے جائیں گے تو پھر قیامت کے دن ہم بھی جہلا کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں جہلا کی ماہیت سے محفوظ رکھے، علماء کی ماہیت نصیب فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ.